اگر ہم اپنے مسئلے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کریں گے تو ہم وتواصوا بالصبر کیسے بنیں گے؟ ہم ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کیسے کریں گے؟ اگر نہیں کر سکتے تو کیا ہم سارے دکھ تکلیف اپنے اندر تک رکھیں گے؟ اگر ہم ایسے رکھیں گے ہم تو ذہنی مریض بن جائیں گے. ہم کیسے کسی کے ساتھ شیئر کریں گے؟ تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ دنیا کو اپنی پرابلم سائڈ دکھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اپنے مسئلے کا واقعی اشتہار نہیں لگایا کرتے. آپ چاہتے ہیں کہ میرا یہ مسئلہ حل ہو، ضروری نہیں کہ ہر ایک کے سامنے آپ بیان کرنے لگ جائیں. لیکن انسان پر ہمیشہ ایک سا فیز نہیں رہتا، مسئلے بھی بدلتے ہیں. بعض دفعہ انسان ایسی سچویشن میں گرفتار ہو جاتا ہے جس سے پہلے وہ کبھی نہیں گزرا ہوتا. تب اسے چاہیے کہ اپنے مسئلے کا حل کسی سے پوچھ لے. انسان کو اپنی پرابلم صرف اس انسان سے شیئر کرنی چاہیے یا اس وقت کرنی چاہیے جب اس کو واقعی لگے کہ اب حل نہیں ہے. جب اس کو لگے کہ اب مسئلہ میرے بس سے باہر ہو گیا تو پھر چاہیے کہ وہ اپنے سے زیادہ علم والے سے مشورہ لے، اسے ڈسکس کرے کہ کیا